नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने दो ऐसे लोग पढ़े थे। पहला बंदा वो था जिसने अल्लाह ताला से किया गया अपना अहद पूरा किया, अल्लाह ताला के डर से और अल्लाह ताला के खौफ से अपने आप को बुराई से रोके रखा। यही लोग परहेज़गार है। फिर हमने उस शख्स के बारे में पढ़ा जिसने अल्लाह ताला से किया गया अपना अहद नहीं निभाया, अल्लाह ताला से अपना किया गया अहद और अपनी कसमों को थोड़े ही दावों में बेच डाला। इनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला ना तो इनसे कलाम करेगा, ना इनकी तरफ नज़र रहमत फेरेगा, ना इन्हें गुनाहों से पाक करेगा और इन्हें दुख देने वाला अज़ाब होगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अहले किताब में से कुछ लोग ऐसे हैं कि जो तौरात को पढ़ते हुए अपनी ज़बानों को यूँ मरोड़ देते हैं। तौरात का हिस्सा वो पढ़ते हैं जो कि तौरात की इबारत ही नहीं होती और कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल शुदा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह के साथ झूठी बातें मंसूब करते हैं, दीदा दानिस्ता, हालांकि इन्हें पता होता है कि ये कलाम अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है। इसमें हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि मुसलमानों में भी अब एक फ़िरका ऐसा होता जा रहा है जो कि आयात की, कुरानी आयात की अपनी तरफ से तावीलात निकालता है। और उसमें हमने मिसाल पढ़ी थी कि जहाँ आप अल्लाह ताला ने फरमाया है कि नबी जो हैं वो फरमाते हैं कि मैं एक बशर ही हूँ तुम जैसा, वो उसको तोड़ मड़ोड़ के इस तरह से उसका तर्जुमा कर लेते हैं कि नहीं हूँ मैं एक बशर तुम जैसा। तो ये एक मिसाल हमने पढ़ी थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है और ये झूठी बातें अल्लाह ताला के साथ मंसूब करते हैं। फिर हम लोगों ने पढ़ा कि किसी शख्स का ये हक़ नहीं होता, नबी के बारे में हमने पढ़ा कि उसका ये हक़ नहीं है कि वो अल्लाह ताला के साथ लोगों को जोड़ने की बजाय अपने साथ जोड़ ले। अल्लाह ताला की परस्तिश का कह दिया है, जब लोग अल्लाह ताला की परस्तिश करने लग जाएं तो वो लोगों को अपनी परस्तिश पर आमादा करे और कहे कि मुझे पूजो। उसका यह हक़ नहीं है कि वो फ़रिश्तों को या अपने जैसे नबियों की परस्तिश की तरफ मुसलमानों को लेकर आए। उसका मकसद क्या है, उसका फ़र्ज़ क्या है कि वह लोगों को अल्लाह ताला का बंदा बनाए, लोगों को अल्लाह के साथ जोड़े। यहाँ हमने वर्ड पढ़ा था औलिया अल्लाह का, औलिया अल्लाह बनाना नबी का फ़र्ज़ है और उसका ये हक़ नहीं कि वो अपनी तरफ लोगों को माइल करे और ऐसा करना एक कुफ्र में आता है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 81 से लेकर आयत नंबर 85 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मिसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुल लिमा मअकुम लतु'मिनुन्ना बिही व लतंसुरुन्नहु क़ाल अअक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इस्री क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना मअकुम मिनश्शाहिदीन। और वो वक्त भी याद करो जब अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया से ये अहद लिया कि अगर मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करूं, फिर कोई ऐसा रसूल आए जो इस किताब की तस्दीक करता हो जो तुम्हारे पास है, तो तुम्हें इस पर ईमान लाना होगा और इसकी मदद करनी होगी। अल्लाह ताला ने ये हुक्म देकर नबियों से पूछा, क्या तुम इस बात का इकरार करते हो और मेरे इस अहद की ज़िम्मेदारी कबूल करते हो? नबियों ने जवाब दिया, हम इसका इकरार करते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तो अब तुम इस बात पर गवाह रहो और मैं ख़ुद भी तुम्हारे साथ गवाह हूँ। अल्लाह ताला ने एक अहद तो तमाम बनी आदम से आलम अरवा में ले लिया था, अहद अल-अस्द, जिसे हम पढ़ेंगे कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं बनाएंगे। दूसरा अहद अंबिया से लिया गया था जिसका ज़िक्र इस आयत में आ रहा है और कुछ मुफस्सिरीन के मुताबिक ये अहद भी आलम अरवाह में ही लिया गया है। और वो अहद ये था कि अगर तुम्हारी ज़िंदगी में कोई ऐसा नबी आए जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद किताब की तस्दीक करता हो, तो तुम्हें भी इस पर ईमान लाना होगा, इसकी मदद करनी होगी।
یہ حکم دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء سے اس حکم کی بجا آوری کی توثیق بھی کروائی۔ بے شمار انبیاء حضرات تو ایسے ہیں جو ہم عصر تھے، جیسے حضرت ابراہیم اور حضرت لوط، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون، حضرت عیسیٰ اور یحییٰ وغیرہ وغیرہ۔ ایک ہی دور ملا تھا نا انہیں۔ پھر جو عہد انبیاء سے لیا گیا تھا، اس کو پورا کرنے کی ذمہ داری ہر نبی کی امت پر بھی عائد ہوتی ہے۔ اس لحاظ سے یہ یہود پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ وہ عیسیٰ اور دوسرے انبیاء پر بھی ایمان لاتے اور ان کے کام میں مددگار ہوتے۔ اسی طرح یہود، نصارہ اور مشرکین مکہ جو اپنے آپ کو دین ابراہیمی کا پیروکار سمجھتے تھے، یہ سب پر ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے، ان کے معاون و مددگار ہوتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کیا گیا اپنا عہد توڑ ڈالا۔ آیت نمبر 82، فَمَن تَوَلَّىٰ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ پھر اس کے بعد جو بھی اس عہد سے پھر جائے تو ایسے ہی لوگ فاسق ہیں۔ اس پختہ عہد اور بشارتوں کے بعد بھی جو شخص تعصب کی راہ اختیار کرے اور اپنے آپ کو دین کا اجارہ دار سمجھے اور مخالفت پر کمر بستہ ہو جائے تو اس سے زیادہ نافرمانی کی اور بات کیا ہی ہو سکتی ہے۔ اس کی مثال ہم یوں سمجھتے ہیں کہ جب عیسائیوں سے کہا جاتا تھا کہ تمہیں قرآن پر ایمان لانا چاہیے کیونکہ یہ تمہاری کتاب انجیل کی تصدیق کرتا ہے، تو وہ اس کا جواب یہ دیتے تھے کہ قرآن نہ تو عقیدہ الوحیت المسیح کی تصدیق کرتا ہے، نہ مسیح کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا تسلیم کرتا ہے، نہ ہی عقیدہ تثلیث کو مانتا ہے، نہ ہی کفارہ مسیح کو تسلیم کرتا ہے، حالانکہ ہماری اناجیل سے یہ سب کچھ ثابت ہے۔ پھر ہم آپ کی قرآن پر کیسے ایمان لائیں اور کیوں اسے الہامی کتاب سمجھ سکتے ہیں؟ گویا جن غلط اور گمراہ کن عقائد کی اصلاح اور صحیح عقیدہ توحید کو پیش کرنے کے لیے قرآن نازل ہوا تھا اور حق اور باطل کو نکھار کر ان کے اختلافات کا فیصلہ کرنا آیا تھا، یہ لوگ ان غلط عقائد سے کچھ اس طرح چمٹے ہوئے ہیں کہ ان کے مذہبی تعصب کی پٹی ان کی آنکھوں پر اس قدر بندھ گئی ہے کہ اب ان کو راہ نہیں دکھائی دیتی۔ صدیوں سے یہ اس گمراہی کا شکار ہیں۔ آیت نمبر 83، أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ۔ کیا یہ لوگ اللہ کے دین کے سوا کوئی اور دین چاہتے ہیں؟ حالانکہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ موجود ہے سب چاروں ناچار اسی کے تابع فرما ہے اور سب کو اسی کی طرف پلٹنا ہے۔ اللہ کے نزدیک کیا ہے دین؟ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے۔ اسلام کا مطلب سر تسلیم خم کر دینا ہے۔ کائنات کی ہر چیز، زمین، آسمان، سورج، چاند، ستارے، سیارے، فرشتے، ہوائیں، غرض جو بھی چیز یہاں پہ موجود ہے وہ بہرحال اللہ تعالیٰ کی مطیع اور فرمانبردار ہے۔ یہاں پہ چاروں ناچار کا ورڈ جو یوز ہوا ہے اس کا مطلب ہے چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے، ہر حد تک اللہ تعالیٰ کی فرمانبردار ہے اور اپنے تقاضے کو پورا کر رہی ہے۔ تمام اشیاء سب کی سب اللہ تعالیٰ کی اطاعت کیے ہوئے ہیں۔ یہی وہ دین ہے جو تمام انبیاء پر نازل ہوا اور اسی کی وہ تبلیغ اور اشاعت کرتے آ رہے ہیں۔ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے۔ آیت نمبر 84، قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَىٰ وَعِيسَىٰ وَالنَّبِيُّونَ مِن رَّبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ۔ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ ہم تو اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو ہم پر اتاری گئی اور اس پر بھی جو حضرت ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل ہوئی، اور ان کتابوں پر بھی جو حضرت موسیٰ، عیسیٰ اور دوسرے پیغمبروں کو ان کے پروردگار کی طرف سے دی گئیں۔ ہم ان کے درمیان کچھ فرق نہیں کرتے اور ہم اسی کے تابع فرما ہے۔ ہمارا یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کسی نبی پر ایمان لائیں اور کسی پر نہ لائیں، کسی کو جھوٹا کہیں، کسی کو سچا کہیں، یہ غلط ہے۔
ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہمیں نبیوں کے درمیان تفریق نہیں کرنی، جہلیت سے کام نہیں لینا۔ اللہ کا جو بندہ بھی اللہ کی طرف سے حق لے کر آیا ہے، ہمیں اسے برحق سمجھنا ہے، اس کی شہادت دینی ہے۔ آیت نمبر 85 وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اور جو شخص اسلام کے سوا کوئی اور دین چاہے تو اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، اب اس آیت میں کیا فرما رہے ہیں؟ جو شخص اسلام کے علاوہ دین لائے گا، روز آخرت اسے قبول نہیں کیا جائے گا۔ اب اسلام کی جو مخالفت کریں گے وہ محض اپنے حسد اور مفاد پرستی کی وجہ سے کر رہے ہوں گے۔ پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد، موسیٰ، عیسیٰ، تمام نبی بغیر تفریق کے ان پر ایمان لانا ہمارا فرض ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے، اور یہی اسلام ہے۔ اگر کوئی شخص اسلام کے علاوہ کوئی اور دین اللہ تعالیٰ کے سامنے لائے گا تو وہ پیش قبول نہیں کیا جائے گا، اور آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے خسارہ ہی خسارہ ہے، اور جس کے بدلے انہیں دردناک عذاب برداشت کرنا پڑے گا۔ اللہم اجرنا من النار۔ اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے، اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔